وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس جاری جس میں سیاسی اور عسکری قیادت شریک ہے. سانحہ پارہ میں وسیم اختر باقاعدہ ملزم نامزد جلان عدالت میں پیش. ایم کیو ایم کے نامزد میئر وسیم اختر پیچھے مڑ کر دیکھنے والے نہیں فاروق ستار. سپریم کورٹ نے کالا باغ ڈیم کی تعمیر سے متعلق نظر ثانی درخواست خارج کر دی. متحدہ قومی موومنٹ کے قائد نے پارٹی کے تمام اختیارات رابطہ کمیٹی کے سپرد کرنے کا اعلان کر دیا. جہلم انتظامیہ نے عمران خان کے ہیلی کاپٹر کو لینڈنگ کی اجازت دینے سے انکار کر دیا. عمران خان نے آج جہلم میں جلسہ عام سے خطاب کرنا تھا. پی ٹی آئی کے سردار سورن سنگھ کے قتل میں مرکزی ملزم بلدیو کمار کو ان کی نشست پر ایم پی اے منتخب کرا لیا. جنیوٹ میں پولیس کا کریک ڈاؤن 54 اشتہاری گرفتار اسلحہ برآمد. گجرات میں سی ٹی ڈی کی کارروائی 1 دہشت گرد ہلاک 4 فرار. آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران پنجاب سندھ کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارشوں کا امکان ہے محکمہ موسمیات.